अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? ठीक ठाक हैं। आज हम बात करेंगे कि मेजॉरिटी ऑफ पाकिस्तानीज़ क्यों एग्जॉस्ट हो गए हैं मेंटली और इमोशनली क्यों एग्जॉस्ट हो गए हैं, और ये होकर फिर वो करते क्या हैं, उसका क्या हल ढूंढते हैं और वजूहात क्या हैं इस मेंटल एग्जॉस्शन की और अ, इस इमोशनल एग्जॉस्शन की। सबसे पहले तो मुझे जो वजह समझ आती है वो है फाइनेंशियल प्रेशर्स। इसमें कोई शक नहीं कि हमारे मुल्क में महंगाई हद से ज़्यादा बढ़ चुकी है। पर फिर भी कराची जैसे बड़े शहरों के अंदर लोग कुछ ना कुछ करके दे मेक द बोथ हैंड्स मीट, क्योंकि इट्स अ सिटी ऑफ अपॉर्चुनिटीज़, तो यहाँ पे आके लोग कुछ ना कुछ कर जाते हैं। इन सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट दो इश्यूज़ डायरेक्ट इश्यूज़ हैं जो डायरेक्टली इम्पैक्ट करते हैं, एक इनडायरेक्टली इम्पैक्ट करता है। सबसे पहला जो इशू है वो ये है कि फैमिली प्रेशर हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा है। चाहे वो शादी के हवाले से हो, चाहे वो आपका घर को फाइनेंशियली हेल्प करने के हवाले से हो, चाहे वो घर में आपस में बहन भाइयों के और माँ बाप के रिलेशनशिप्स के हवाले से हो। होता ये है कि आप एक पहाड़ बना लेते हैं अपने जहन के अंदर, जिस पहाड़ को आप हर बार गिराना चाहते हैं, और ये जो तगो दौड़ है उस पहाड़ को फेस करना, फिर उसको गिराना और ना गिरा पाना, इस चक्कर में आप मेंटली ड्रेन हो जाते हैं, इमोशनली ड्रेन हो जाते हैं। भाई हमारी सोसाइटी में शादी कर दो, भाई इसकी इतने साल की हो गई लड़की है, इतने साल का हो गया लड़का, बहुत अच्छी बात है। मैं अपने स्टूडेंट्स से कई बार पूछता हूँ तो कहते हैं जी कि गुनाह से बचेंगे। अब ये एक बहुत अजीब सा मिसकॉन्सेप्शन है जो कि मैं उन्हें भी कहता हूँ कि जी आप शादी को सिर्फ सेक्स के हवाले से क्यों देखते हैं? क्योंकि फ्री का सेक्स मिलेगा तो गुनाह से बचेंगे, यही है ना आपकी डेफिनेशन। गुनाह से बचने के लिए आपको किसी न किसी इम्पेटस की या इसकी ज़रूरत क्यों पड़ रही है? गुनाह से बचने के लिए आपकी अखलाकियात क्यों नहीं सिखाई आपके माँ बाप ने आपको या सोसाइटी ने आपको? माँ बाप ने तो शायद इसलिए नहीं सिखाई क्योंकि वो बेचारे खुद ही, उनको कख पता नहीं है किसी चीज़ का। और खैर, शादी के लिए जी ज़ोर डालेंगे, ज़बरदस्ती डालेंगे। अब एक बंदा, फॉर एग्ज़ाम्पल फ्रॉम अ मेन्स पर्सपेक्टिव आई एम टॉकिंग अबाउट, जब तक वो फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट नहीं है, वो शादी करेगा, फिर आप उस पे प्रेशर डालेंगे बच्चा पैदा कर दो। तो आपके यहाँ आपका पता नहीं क्या कॉन्सेप्ट है कि 4-4 शादियाँ कर लो और बच्चे पैदा कर लो, और क्या ये कौन-सा ज़माना चल रहा है? 1000-1500 साल पहले का ज़माना चल रहा है कि जब हल चलाने के लिए आपको लड़कों की ज़रूरत पड़ा करती थी और घर का काम करने के लिए लड़कियों की ज़रूरत पड़ा करती थी। आजकल ऐसा नहीं होता भाई। आजकल एक बच्चा आप इस दुनिया में ला रहे हैं, ब्रिंगिंग अ चाइल्ड इनटू दिस फक्ड अप वर्ल्ड, तो उसकी ज़िम्मेदारी भी तो है। उसको कुछ और खाना खिलाना, अल्लाह रिस्क दे रहा है, अल्लाह ने रिस्क का वादा बिल्कुल किया है। भूखा नहीं सोएंगे आप, सिर्फ भूखा सोना ही क्या, भूखा सोना ना सोना और पेट में रोटी चले जाना, यही थोड़ी है आपकी ज़िंदगी का मकसद। अच्छा इंसान बनना है, मुआशरे के अंदर एक ऐसा फ़र्द बनना है जो कि कंट्रीब्यूट कर सके, जो कि बुराई ना फैलाए, एक बाएतमाद और एक वेल ऑयल्ड पार्ट ऑफ द मशीनरी बनना है। या फिर आप बस पैदा करके छोड़ दो उनको कि जाओ तुम्हारी हो गया, अब हमने पैदा कर दिया, अल्लाह रिज़्क देगा तुम्हें, जस्ट जाओ। और यहाँ आप इस चीज़ को बहाना बना के कि क्योंकि अल्लाह देता है औलाद, तो फिर आप किए जाएँ प्रोटेक्टेड सेक्स और बच्चों पे बच्चे निकालते जाएँ, बच्चों पे बच्चे निकालते जाएँ। और फिर ज़ाहिर-सी बात है, बड़ी लॉजिकल सी इसकी एक्सप्लेनेशन है। एक रोटी है आपके पास, उसको अगर एक खाने वाला हो तो पूरी रोटी खाएगा, 2 खाने वाले हैं तो आधी-आधी रोटी आएगी, 4 खाने वाला तो 1/4 आएगा। तो जो भूख एक रोटी से मिटनी है वो 1/4 से नहीं मिटेगी। और ये हर चीज़ के अंदर है। फिर आप उनको अच्छी पढ़ाई नहीं दे पाएँगे, अच्छे कपड़े नहीं दे पाएँगे, अच्छा माहौल नहीं दे पाएँगे, फ्रस्ट्रेटेड आप होंगे, सारा फ्रस्ट्रेशन उन पे निकालेंगे, उनकी मेंटल इमोशनल हेल्थ को तबाह बर्बाद करते जाएँगे। उनको एक डीप स्कार ट्रॉमा देते जाएँगे जो फिर बड़े होके वो फिर दुनिया के साथ लड़ेंगे, मुआशरे में या तो लड़ेंगे या तो फिर मुँह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। तो बहरहाल ये एक बहुत बड़ा इश्यू है हमारे मुल्क के अंदर कि भाई शादी कर लो। शादी शुड बी वेरी पर्सनल एंड प्राइवेट मैटर।
ہر کسی کی چوائس ہونی چاہیے. صحیح انسان سے شادی کرنا امپورٹنٹ یا بس شادی کرنا امپورٹنٹ ہے. اور شاید اسی وجہ سے میں یہ چینلز وغیرہ فیس بک پہ اور ادھر ادھر یوٹیوب پہ بھی فالو کرتا ہوں. ایک محترمہ ہیں, بہت زبردست بات کرتی ہیں, اینکر ہیں, میں ان کا نام مینشن کر دیتا ہوں, اینی رائے نام ہے ان کا. تو میرے سامنے ان کی پوڈ کاسٹ گزری, ویری ویل ریڈ اینڈ ویری ویل ایکسپیرینس اینڈ ایکسپیرینس لیڈی, جو کہ بہت ڈفرینٹ قسم کے کیسز کو جا کے وہ جرنلزم کے تھرو وہ جا کے ڈفرینٹ قسم کے کیسز کو اسٹڈی کرتی ہیں اور ان کے اوپر انویسٹیگیشن کرتی ہیں. تو وہ جو سٹوریز بتاتی ہیں, یہ ہماری ایک بیوقوفی کے نتیجے میں جو شادیاں کرا دیتے ہیں, وہ بڑی ہاربل سٹوریز ہوتی ہیں, بڑی ہاربل سٹوریز ہوتی ہیں. تو یہ ایک تو آپ نے یہ شادی کرنے کا ڈرامہ اپنے بچوں اور بچیوں پہ ڈال دیا ہے. یہ خدا را جب وہ شادی کریں گے تو when they are mentally ready, this is not 1400s right now, this is 2026, please live in the time and space. ٹھیک ہے, ایک بات تو یہ ہو گئی. اور گناہ سے بچنا کیا ہوتا ہے بھائی؟ صرف سیکس ہی ہے کیا سارا؟ یہ ہمارے دیواروں پہ جا کے دیکھیں, مردانہ کمزوری کا علاج کیا جاتا ہے یہاں پہ. یہ میں تو یہ سوچ رہا ہوں کہ 24-24.5 کروڑ پاپولیشن اس ملک کی ہو گئی اور مردانہ کمزوری بھی چل رہی ہے, جس طرح سے میں اشتہار پڑھتا ہوں دیواروں کے اوپر. تو مردانہ کمزوری کا علاج ہو رہا ہے فری میں, اور مردانہ فری میں نہیں, بابا بنگالی کر رہا ہے, پتہ نہیں کون کر رہے ہیں. وہ ریسنٹ ایک لڑکا معجون کھا کے سواگرات کرنے گیا, مر ہی گیا. تو میں یہ سوچ رہا ہوں کہ مردانہ کمزوری ہے تب اتنی پاپولیشن, اور خدا نہ خواستہ مردانہ کمزوری حل ہوگی پاکستانیوں کی, تو پھر تو بھائی 24 کروڑ سے 48 کروڑ بننے میں تو 2-2.5 سال 3 سال کا عرصہ لگے گا. جس طرح کہ ہم کوئی اور کام ہے نہیں, ہم جو سارا دن دماغ پہ سیکس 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 سوچتے رہتے ہیں. سیکس کے علاوہ ہمارے دماغ میں اور کچھ آتا ہی نہیں ہے. کام کو ہم گھٹنوں میں رکھتے ہیں اور سیکس کو ہم رکھتے ہیں ادھر دماغ کے اوپر. تو یہ تو 48 کروڑ سے اوپر تجاوز کر جائے گی ہماری پاپولیشن. تو میں تو اس دن سے ڈر رہا ہوں. اللہ کرے مردانہ کمزوری چلتی رہے, یا جو جتنا ہے اتنا کافی ہے بھائی. اب بات سر یہ ہے کہ ایک تو آپ نے یہ کر دیا, دوسرا ہمارے یہاں ریلیشن شپ ایشوز ہیں بہت سارے. خیر میں یہ سوچ رہا ہوں کہ ریلیشن شپ کے اوپر ایشوز کیسے مینٹلی آپ کو اسٹریس کا باعث بنتے ہیں, کیسے مینٹلی فٹیگ کا باعث بنتے ہیں, نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے. فی الحال اس شادی کے ٹاپک کو نپٹاتے ہیں اور ویڈیو لمبی نہیں کرتے. تو بھائی صحیح انسان سے شادی ہونا بہت امپورٹنٹ ہے, یا بس شادی ہونا امپورٹنٹ ہے؟ وہ وقت چلے گا میاں. سب سوسائٹی کا کرتی تھی, وہ شادی نہیں کی, فلاں نہیں کی. اب کوئی بھی نہیں کہتا یار, نوبڈی کیئرز. ہر کوئی اپنے اپنے معاملات میں پھنسا ہوا ہے. ہر کوئی 4 پیسے کمانے کے چکر میں کہ عزت کی روٹی مل جائے. لک اراؤنڈ یو, یہ سارا معاملہ جو ہے, تیل مہنگا ہوا, گیس ہے نہیں, دنیا جان کے اور ایشوز ہیں. یہ وہ باتیں لگژری کی باتیں, یہ وہ باتیں کرتے ہیں جنہوں نے یا تو پیشہ بنایا ہوا ہے, جو 4 شادیوں کی تلقین کرتے ہیں. اور اوپر سے بیوقوف ہیں بھائی ہم لوگ. ہماری جو پوری کی پوری قوم ہے ایک عجیب بیوقوف قوم ہے. ہم لوگ نان انٹلیکچوئل اور بالکل پوٹیٹو والی, آلو والی ہماری عقل ہے, آلو سے اوپر نہیں ہم لوگ. تو اس آلو والی قوم کو اور شادیاں کرواؤ اور آلو پیدا کرو, تو آلوؤں کا ملک ہو جائے گا, یہ کاربوہائیڈریٹس کا ملک ہو جائے گا. بہرحال سیریس بات سے ادھر ادھر نہیں ہونا چاہتے ہم. تو شادی کا جو ایشو ہے بہت امپورٹنٹ اور بڑا سینسٹیو ایشو ہے. اس کے اوپر آپ فیملی پریشر, سوسائٹی پر جہنم میں جائیں سارے یار. کل کو بھگتنا آپ نے بھائی, فیملی نے نہیں بھگتنا. تھوڑی بہت فیملی ساتھ دے دیتی ہے, بٹ ان دا اینڈ دس از یو اینڈ یور لائف. اینڈ اف یو ہیو کڈس تو پھر تو آپ لگ گئے آپ کے لسن. تو اپنے بارے میں اور اپنے معاملات کے بارے میں خود سوچا کریں, اور شادی میں جلد بازی نہ کریں. میری دا رائٹ پرسن, بیکاز مینٹل کمپیٹیبلٹی کی بات ہوتی ہے. بھائی آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے, اویئرنیس جو بیکار اویئرنیس ہے وہ تو کم از کم آ گئی ہے نا. اور اس کا اوپر سے سوشل پریشر آپ کے اوپر بہت زیادہ ہوتا ہے. آپ کی لائف پرائیویٹ نہیں رہی تو آپ کو دکھانا پڑتا ہے آپ کیا کر رہے ہیں. سارا معاملہ آپ بڑی شدت سے آپ کو ضرورت محسوس ہوتی ہے کہ لوگ آپ کو دیکھیں, آپ کی زندگی کو دیکھیں, آپ کیا کر رہے ہیں. So trust me, marrying the right person is the only choice آپ کے پاس جو ہونی چاہیے. Other than that, if you're not able to find the right person, don't marry bro. ختم ہو کی بات. چاہے وہ پھر پیرنٹس پریشر دیں یا پھر سوسائٹی پریشر دے, آپ کی زندگی ہے, آپ ڈیسائیڈ کریں. پاکستان کے قانون میں کوئی ایسا قانون نہیں بنا کانسٹیٹیوشن کے اندر کہ شادی کرنی ہی ہے. اس میں یہ کہ 18 سال سے اوپر کو شادی کرنے کی اجازت ہے, کرنی ہی ہے شادی, ایسا کوئی قانون نہیں ہے.
نہ ہی ایسا اسلام میں قانون ہے کیونکہ شادی کرنی ہی ہے. اس میں یہ بولا گیا کہ 40-45 نکاح کیا کرتے تو کم کر کے 4 کر دیے. کوئی اور کام تو تھا نہیں ان کو. حضور نے آ کے ان کو انسان بنایا اور حضور کی تعلیمات ہی بھول گئے ہیں. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ ایک واز اے ویری انٹلیکچوئل لاجیکل پرسن. انہوں نے اتنا زبردست قسم کا ایک مذہب آپ کو دیا ہے. قرآن مجید اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اور سنت انہوں نے دی ہے اور بہت زبردست قسم کی تعلیمات دی ہیں. پتہ نہیں آپ کیا فالو کر رہے ہیں, کون سی مینٹیلٹی فالو کر رہے ہیں. بہرحال شادیوں کے اوپر بات کرنے کے لیے بہت سارا مواد ہے میرے پاس, مگر کیونکہ ویڈیو لمبی نہ ہو اس لیے آپ سے خدا رہی درخواست ہے کہ پہلا یہ ریزن یہ ہے مینٹل فٹیگ کا. اس کے اوپر 2-3 اور چیزیں ہیں جس میں بات کیا کریں گے. ٹھیک ہے جی. تو اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں. آج کی ایپیسوڈ دس از گونا بی دا فرسٹ ایپیسوڈ ان دس مینٹل فٹیگ کے معاملے میں. اس کے اوپر اور بات کریں گے. تب تک اجازت دیجیے, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم.